آج کا دن سب رات کو بہت بہت مبارک آپ چاند سے تو اس بات کرنا سمجھ میں کہ درود زندہ ہے اپنا سلام زندہ ہے کہ درود زندہ ہے اپنا سلام زندہ ہے خدا کے بعد محمد کا نام زندہ ہے کہ درود زندہ ہے اپنا سلام زندہ ہے خدا کے بعد محمد کا نام زندہ ہے کہ قلب میرا عشق حیدر سے منور ہو گیا کہ قلب میرا عشق حیدر سے منور ہو گیا پھول کو خوشبو کا یوں آنچل میسر ہو گیا کہ قلب میرا عشق حیدر سے منور ہو گیا پھول کو خوشبو کا یوں آنچل میسر ہو گیا اور ذکر دیکھو کر رہا ہوں حجت آخر کا میں کہ ذکر دیکھو کر رہا ہوں حجت آخر کا میں دیکھتے ہی دیکھتے خطرہ سمندر ہو گیا دیکھتے ہی دیکھتے خطرہ سمندر ہو گیا اور میں دیے سرکار کے قدموں کی پا جاؤں جو خاک کہ میں دیے سرکار کی قدموں کی پا جاؤں جو خاک پھر تو دنیا بھر میں سب سے میں کمن گرد ہو گیا کہ میں دیے سرکار کے قدموں کی پا جاؤں جو خاک پھر تو دنیا بھر سے میں پھر تو دنیا بھر میں میں سب سے کمن گرد ہو گیا سما محمد ورحمۃ اللہ کہ جو بھی سجدہ نیز مولا آپ کے در پر ہوا ہو گیا کوئی ولی کوئی قلندر ہو گیا کہ جو بھی سجدہ نیز مولا آپ کے در پر ہوا ہو گیا کوئی ولی کوئی قلندر ہو گیا اور تنویر سمجھ رہے ہیں کہ عرش چہروں سے جلا کہتا ہوا مریم کا چاند کیسے چاروں سے چلا کہتا ہوا مریم کا چاند اکری کے چاند سے کعبہ منور ہو گیا اکری کے چاند سے کعبہ منور ہو گیا مطلب کہ بادو میں زور ماں کی گولوریوں نے بھر دیا کہ بادو میں زور ماں کی لوریوں نے بھر دیا ایک شب میں اثر بشیر حیدر ہو گیا بادو میں زور ماں کی لوریوں نے بھر دیا کہ بعد وہ میں زور ماں کی لوریوں نے بھر دیا ایک شب میں اثر بشیر حیدر ہو گیا قلب میرا عشق حیدر سے منور ہو گیا